यसु अल मसीह के पुरफजल नाम में आप सबकी सलामती हो। नाजरीन, मैं हूं बिशप डोमिनिक जावेद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुचे मोती। और नाजरीन, जैसा आप जानते हैं कि हम बाइबल मुकद्दस में से बड़ी खूबसूरत बातें आप तक लेकर आते हैं। हम आपके साथ बाइबल के सुच्चे मोती शेयर करते हैं। हम बड़ी प्यारी मीठी बातें जो शहद के टपकों से भी मीठी हैं वो आप तक लेकर आते हैं। आज जैसा नाज़रीन आप जानते हैं कि रोज़ों के अयाम हैं, रोज़ों के दिन चल रहे हैं। आप लोग भी रोज़े में ठहरते हैं, बेशुमार लोग रोज़ा रखते हैं। रोज़े की अफादियत से बेशुमार प्रोग्राम आपने देखे हैं। आज फिर हम रोज़े पर ही बात करेंगे। और आज मेरे साथ मेरे बड़े खूबसूरत मेहमान, मेरे भाई, मेरे दोस्त, खुदा के खादम, खुदा के सूरमा और बाइबल के स्कॉलर मेरे साथ हैं। मेरी मुराद है पादरी अशरफ जे डीन साहब से। पादरी साहब, आपका वेलकम करते हैं सुचे मोती प्रोग्राम में। और मैं जैसे पिछले प्रोग्राम्स में आपके साथ बड़ी मुसद्दका गुफ्तगू होती रही है, आज भी हम बड़ी प्यारी और फ्रूटफुल गुफ्तगू करेंगे नाज़रीन के साथ। नाज़रीन, इससे पहले कि हम प्रोग्राम का आगाज़ करें, हम करेंगे एक दुआ, और ये दुआ करेंगे मेरे साथ मिलकर पादरी अशरफ जेडीन। हालेलुया। आइए हम दुआ मांगे और अपने खुदाबंदों के खुदा के हुजूर सरनगू हों। आए खुदा, इस वक्त हम तेरी हुजूरी में आते हैं और आज फजल टेलीविज़न के सबब से जो भी कलाम की बशारत और गुफ्तगू आए खुदावंद तेरे लोगों तक पहुंचती है, हम सब के लिए बाइस ब्लेसिंग बरकत हो। और खुदा इसकी समझ बूझ हमें अता कर। मैं जनाब बिशप डोमिनिकल जवेद साहब के लिए शुक्रगुजार हूँ जो आज इस प्रोग्राम को होस्ट करेंगे। और आए खुदा, मुझे भी अपने कभी हाथ मिले। आए रूह कुद्स हमारी रहनुमाई कर और हमें समझ बूझ दे कि हम रूह से मामूर और जो ज़रूरत अल्फाज की है उसको खुदा बयान कर सके, तेरे कलाम की सच्चाई को बयान कर सके, ताकि हम जान सकें आज के इस प्रोग्राम के बारे में, रोज़ा के बारे में। खुदा हमारी मदद फरमा, मसीह खुदावंद के नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन। आमीन। नाज़रीन, आइए हम बाइबल मुकद्दस में से चंद आयात की तलावत करेंगे। कलाम मुकद्दस में हम देख रहे हैं मत्ती रसूल की अंजील, उसका 6 बाब, उसकी 16, 17 और 18 आयत। कलाम मुकद्दस में लिखा है, और जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर पर तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोज़ादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन आमीन। खुदा का शुक्र। पादी साहब, इस सायत को बेशुमार बार हम पढ़ते हैं जी, और मेरा ज़ाती तजुर्बा है कि हम जितनी बार पढ़ते हैं उतनी बार हमें इसका नया मफ़हूम मिलता है, नया मुकाशफा मिल जाता है और नई नई बातें हम इन्हीं 3 आयात में सीखते हैं। आज हम सिर्फ 2 अल्फाज को लेते हैं जी। एक इस बात को कि जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ। रियाकारों की तरह रियाकारी की बात करेंगे कि रियाकारी क्या है। और एक तो हम रियाकारी को डिफाइन करते हैं जी, और फिर दूसरी हम देखते हैं कि वो अपना अजर पा चुके। जो रियाकारी का रोज़ा रखते हैं, रियाकारी में अपनी बल्कि ज़िंदगी भी बसर करते हैं,
लिखा है कि वो अपना अजर पा चुके। दो बातों का तज़किरा करेंगे, एक रियाकारी का और दूसरे अजर का। मैं नाज़रीन, आप जानते हैं कि बेशुमार स्टूडेंट्स इस वक्त ट्रिनिटी बाइबल स्कूल के भी मौजूद हैं, जिनके प्रिंसिपल पादरी अशरफ जेडलीन हैं, और बहुत सारे और तालिब इल्म जो बाइबल मुकद्दस की बातों को सीखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं। आज हम एक बड़ी मुसद्दका गुफ्तगू करेंगे आमीन। अजर के बारे में, कि अजर क्या है और रियाकारी क्या है। पहली बात पादी साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगा, जी जी। ये रियाकारी को आप किस तरह इसकी तशरीह करते हैं, रियाकारी को किस तरह डिफाइन करेंगे? खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और ख़ूबसूरत नाम में पास्टर अशरफ जेडीन का इस वक्त जो फजर टेलीविज़न देख रहे हैं, बहुत बहुत सलाम। और आज खुदावंद ने ये मुमकिन किया कि हम फिर खुदा के कलाम की बेहतरीन बातें जो सच्चे मोती हैं आप तक लेकर आए। और बड़ा खूबसूरत आज का टॉपिक बिशप साहब ने हमारे सामने रखा है कि रोज़ा, और फिर रोज़ा का अजर, और अजर के साथ एक और लफ्ज़ है रियाकारी। तो मेरे अज़ीज़ों, ये बड़ी अच्छी बात है कि हम किसी भी बात को करने से पहले उसकी अच्छी तरह से जांच पड़ताल कर लें, ताकि उसका अजर, उसका बेनिफिट, उसका फ्रूट हम ले सकें। रोज़ा यकीनन हमारे लिए ज़रूरी है, और हम मसीही लोग हैं और मसीहियत के अंदर रहते हैं और यीशु मसीह के पैरोकार हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह के ज़बान मुबारका से जो निकला हुआ कलाम है, उसको हमने मत्ती की इंजील के इस 6 बाब में तिलावत किया है। मेरे अज़ीज़ों, रियाकारी, जिसको हम दूसरा नाम मक्कारी भी कह सकते हैं, और अंदर से कुछ और बाहर से कुछ, और लोगों पर जाहिर करना एक हद से ज़्यादा कि लोग मेरी तारीफ करें, मेरी सेल्फ प्रेजिंग हो। और रियाकारी का मतलब है खुदा को धोखा देना, बल्कि दुनिया को भी धोखा देना। और दुनिया को भी धोखा देना, क्योंकि दुनियावी तौर पर भी इंसान रियाकारी के बगैर रह सकता ही नहीं। हाँ जी। और खुदा कहता है तुम्हारा कलाम हाँ की जगह हाँ और ना की जगह ना हो। और खुदा किसी का भी तरफदार नहीं है। और यहाँ पर खुदा हमारी उस मेहनत की बात करता है कि जब हम रोज़ा रखते हैं तो मूसवी शरीयत के मुताबिक अपनी जान को दुख देते हैं। ना कुछ खाना, ना कुछ पीना, ना कुछ चखना। और मसीही रोज़ा एक शाम से दूसरी शाम तक ये तकरीबन 24 घंटे बनते हैं, बिल्कुल, और 8 पहर बनते हैं। अब इस लंबे अरसा के अंदर जब इंसान अपने बदन की खुराक नहीं लेगा और फिर उसकी भूख प्यास बर्दाश्त करके, तो अपने बदन को वो अजियत भी दे रहा है और दुख भी दे रहा है। बिल्कुल। तो खुदावंद यीशु मसीह ने बड़ी खूबसूरत हमारे लिए सलाहकारी की है कि इतना कुछ करने के बावजूद भी अगर प्रॉपर फ़ायदा या उसका फ्रूट या उसका फल या उसका बदला ना मिले तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है। बिल्कुल जी, सही। अक्सर लोग रोज़ा रखते हैं, और रियाकारी की चूँकि बात चल रही है और अजर की बात चल रही है, खुदावंद यीशु मसीह ने हमें रोज़ा रखने का तरीका बताया, जिसमें हमारा अजर खुदा की तरफ से हो। एक अजर इंसान की तरफ से है और एक अजर खुदा की तरफ से। पादी साहब, मैं आपकी बात को और थोड़ा सा आगे लेके जाता हूँ। जी जी। बड़ी प्यारी गुफ्तगू हम कर रहे हैं। हाँ जी, हाँ जी। अब बेशुमार लोग जो रोज़ा रखते हैं और फिर वो उसे भी बता मेरा रोज़ा है।
اور پھر روزہ لگ بھی جاتا ہے. روزہ لگ بھی جاتا ہے. اور پھر روزے کی بات یہ ہے کہ وہ جو تشہیر ہوتی ہے، کیا یہ فائدہ مند روزہ ہے؟ کیا اسے ہم ریاکاری کا روزہ کہہ سکتے ہیں کہ لوگ جانیں کہ میں روزہ دار ہوں؟ جیسے یہاں پر لکھا ہے کہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں. اسی کو ریاکاری کہا گیا ہے، منہ بگاڑتے ہیں کہ لوگ انہیں روزہ کہ دار لوگ ان کی تعریف کریں اور لوگ اس سے پوچھیں بھائی کتنا روزہ ہے؟ جی میرا آج 15واں روزہ ہے. دوسرا کہتا ہے میرا تو 20واں ہے. وہ آپس میں اجر بانٹنا شروع کر دیتے ہیں. اب 20واں بھی اس لیے کہ اس نے 5 دن پہلے رکھنا شروع کر دی. ہاں جی، ہاں روزہ اس نے 15واں زیادہ ہی ہے، رکھ لی. پر اس کا 20واں ہو گیا. یہاں پر بشپ صاحب خدا یسوع مسیح کی زبان مبارکہ سے براہ راست الفاظ ہیں، اور ان میں یہ بتایا گیا ہے کہ ہم عام لوگوں کی طرح روزہ کے دوران وہ عمل نہ کریں جس سے میری لوگ تعریف کریں، کیونکہ خدا اپنے سامنے اپنے سے زیادہ کسی کی تعریف اچھا نہیں سمجھتا کر. وہ مالک ہے، اور جو اجر ہمیں لوگوں سے ملے گا وہ فانی ہے، وہ تھوڑی دیر کے لیے ہے. مگر جو اجر خدا کی طرف سے ملے گی، جو بلیسنگ خدا کی طرف سے ملے گی، وہ لامحدود اور بہت بڑی ہے. اور یہاں پر پوشیدگی کی بات کہی گئی ہے. آپ تشہیر کی بات کر رہے تھے، یہاں پر یسوع مسیح نے کہا ہے جب بھی تو روزہ رکھے تو تیرے روزہ کو صرف اور صرف تیرا خدا جانے. تیرا خدا جانے کہ تو نے روزہ رکھا ہے. ہاں جی. اور خدا یسوع مسیح کی تو بہت ساری تعلیمات کے اندر جو ظاہری کچھ کرنا ہے، خود نمائی کرنی ہے، یہ انسان کی طرف سے ہے اور خدا کی طرف سے نہیں ہے. خدا کہتا ہے تو اس ہاتھ سے خیرات کر اور اس ہاتھ کو پتہ نہ چلے. تو اس لیے اگر ہم خداوند کے لیے کچھ کرتے ہیں، اگر ہم روزہ رکھتے ہیں تو پوشیدگی میں رکھیں، ہم ظاہری نہ کریں. بہت سارے لوگ روزہ رکھتے ہیں اور بہت سارے روزہ رکھتے تو نہیں ہیں پر روزہ کھلواتے ضرور ہے نا. بلکہ کئی دفعہ اپنے آپ کو ایسا ان کی اپیرنس ہوتی ہے، ہاں روزہ ہے نہیں لیکن کسی جگہ پر یہ دکھاوا کرنے کے لیے او نہیں میں نے نہیں کھانا، میرا روزہ ہے. ہاں، لیکن روزہ ہوتا نہیں. روزہ ہوتا نہیں. جب ہم روزہ کھلواتے اور بہت سارے لوگوں کو روزہ دار جان کے دعوت دیتے ہیں، جی آئیں میرے گھر پہ یا میرے چرچ پر، آپ کا میں نے روزہ کھلوانا ہے، تو یہ تشہیر کے اندر آ جاتا ہے. اور جو کھلوا رہا ہے وہ ایک ظاہری دکھاوے کی نیکی کر رہا ہے اور یہ بھی ریاکاری ہے. اور جو روزہ کھولنے آ رہا ہے وہ بھی تشہیر اور اپنا اشتہار دیتا ہے کہ میں نے روزے رکھے، اور وہاں پر سوائے اس گفتگو کے کہ یار میں نے اتنے رکھے، تو نے اتنے رکھے اور اتنے رہ گئے، یار بڑا مشکل ہے، میں تو 100 کے آدھا ٹائم گزار لیتا ہوں، میں تو چند گھنٹے نہ لیٹ روزہ رکھتا ہوں، چلو کچھ نہ کچھ تو فرق پڑے گا. کچھ لوگ چونکہ ہمارا روزہ شام سے شام تک ہے، اور شام کو جب روزہ کھولتے ہیں تو اگلا دن جب روزہ رکھنا ہوتا ہے تو پھر اسی کھانے سے ہمارا روزہ شروع ہو جاتا ہے. پر کچھ لوگ ہیں وہ رات 12-1 بجے تک، اکثر لوگ آج کل جاگتے ہیں، وہ رات 12-1 بجے پھر کچن میں جائیں گے. تو شام کو اگر 7 بجے روزہ کھولا ہے تو پھر اگر رات 12 بجے پھر وہ 1 بجے کھانا کھا رہے ہیں تو 6-7 گھنٹے تو 8 گھنٹے تو پھر کم ہو گئے نا. تو ایسے روزے بھی جو دکھاوے کے ہیں یا مجبورن ہیں، خدا کو پسند نہیں ہے. لکھا ہے کہ اس کا اجر خدا تجھے دے گا، دنیا نہیں. تشہیر کا روزہ جائز نہیں ہے. اور بڑی پیاری بات ہم دیکھتے ہیں کئی دفعہ پادری صاحب لوگ کیا کرتے ہیں، روزہ رکھا ہے، سارا دن ٹی وی کے آگے 2-3 انہوں نے فلمیں دیکھ لی ہیں، بڑے اچھے انہوں نے پروگرام گانوں کے دیکھ لیے ہیں، بڑے اولڈ سانگ سیڈ سانگس دیکھ لیے ہیں، تاکہ میرا وقت جو ہے روزے کا گزر جائے. اور ناظرین یاد رکھیں، اگر آپ روزہ رکھ کے یہ دنیاوی معاملات میں پڑے رہے ہیں اور آپ نے دعا نہیں کی، دعا کے اندر نہیں ٹھہرے، تو آپ کا روزہ نہیں ہے. روزے کے ساتھ بڑا ضروری ہے خدا کے آگے جھک جائیں اور خدا کے آگے جھکے رہیں اور
खुदावंद अपने खुदा से मांगें, खुदावंद अपने खुदा से उस अजर को क्लेम करें जो खुदावंद हमारे खुदा ने हमें देना है। नाज़रीन, कहीं ना जाइएगा, यहाँ पर वक्त होता है एक शॉर्ट ब्रेक का। मिलेंगे शॉर्ट ब्रेक के बाद बड़ी प्यारी बातें लेकर। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुच्चे मोती और मैं हूं आपका मेज़बान बिशप डोमिनिक जावेद। ब्रेक पे जाने से पहले हमने बड़ी प्यारी बातें रियाकारी के बारे में, रियाकारों के बारे में अपने मौजूद मेहमान से सुनी। नाज़रीन, अगर हम बाइबल मुकद्दस में देखें तो रियाकारी का जिक्र 7 बार आता है और रियाकार का तज़किरा 10 बार होता है, और रियाकारों की बाबत जो बातें हैं वो 5 दफ़ा हैं। और रियाकार शुरू से ही साथ साथ रहे हैं, और हमने यसु मसीह की लाइफ में देखा कि उस वक़्त भी रियाकार उनके साथ साथ चलते थे। हमने बड़ी प्यारी गुफ्तगू की रियाकारी के हवाले से। अब नाज़रीन, एक और बात हम सीखना चाह रहे हैं कि रोज़ा हम रखते हैं तो अजर कहाँ से हासिल करें? अजर क्या है? पादी साहब, यहाँ पर हमने एक बात को देखा है जी कि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। कौन? वो जो अपना मुंह बगाड़ते हैं ताकि लोग उन्हें रोज़ादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूँ, मेरे यस्सु अल मसीह के ये अल्फाज हैं, और जो अल्फाज मेरे यस्सु अल मसीह के मुंह से निकलते हैं वो असर रखते हैं, वो हकायक हैं। और अगर मेरे खुदावंद ने कह दिया कि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके, तो समझ लें अजर कोई नहीं है। बल्कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर पर तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं, गौर कीजिएगा इस बात पर, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोज़ादार जाने। और इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। तुझे बदला क्या देगा? तुझे अजर देगा। पादी साहब, यहाँ पर खुदावंद के अल्फाज हैं कि वो अपना अजर पा चुके, और फिर उसके साथ ज़ेली अल्फाज में हम देखते हैं कि तेरा बाप जो पोशीदगी में तुझे देखता है वो तुझे अजर देगा। ये पहले तो हम सीखेंगे ये कि ये अजर क्या है, और अजर देना किसने है, अजर देने वाला कौन है और अजर लेने वाला कौन है। आपके स्टूडेंट्स भी आपको देखते हैं, आप इस बात को ज़रा नाजरीन तक सलीस तरीके से तशरीह इसकी कर दें ताकि लोग जाने के अजर क्या है। मेरे अज़ीज़ों, हम जो बात कर रहे हैं बड़ी अहम है। हमारी इबादत, हमारी इबादती रियाजत, हमारा खुदा को खुश करने वाला काम, जिनमें एक रोज़ा भी है, ये ऐसा काम, ऐसा इबादत, ऐसी दुआ नहीं होनी चाहिए कि हम लोगों को ज़ाहिर करें कि हम बहुत मजहबी हैं, लोगों पर ज़ाहिर करें कि हम बहुत ज़्यादा आपसे ज़्यादा रोज़े रखने वाले हैं। तो जो ऐसा काम करते थे और उनकी ज़िंदगी बदलती नहीं, जो शख्स रोज़ा रखता है यकीनन ये मजहबी फरीज़ा समझ कर रखता है। और बाइबल मुकद्दस में तो योएल नबी की किताब में लिखा है कि रोज़ा के लिए एक दिन मुकद्दस करो। और फिर जो शख्स गुनहगार है वो समझता है कि मैं बहुत गुनहगार हूँ, मेरी तो दुआ भी शायद, मेरी तो मुआफ़ी भी शायद नहीं हो सकती, मेरा इतना गुनाह क्रिमजी है, और वो खुदा से डरता है। पर इसके लिए अगर वो अपने गुनाह से तौबा करके और रोज़ा भी रख कर और दुआ करके खुदा से अपनी बख्शिश करवाए, तो खुदा इस रोज़ा के अंदर उसकी रियाजत को देखकर, उसकी इस हम्बलनेस को देखकर कि ये शख्स गुनाह से तौबा करता है, खुदा उससे उसका गुनाह मुआफ़ करेगा। ये एक बहुत बड़ा अजर है, रोज़े का अजर बहुत ज़्यादा है।
اور یہاں پر خدا یہ کہتا ہے کہ جو روزہ میں چاہتا ہوں اگر انسان وہ روزہ رکھے، یعنی دکھاوے کا نہیں، اپنے مطلب کا نہیں ہے. اور بہت سارے لوگ روزہ رکھتے ہیں اور جب تک روزہ ہے سگریٹ نہیں پینا، جب تک روزہ ہے گالی گلوچ نہیں کرنا، جب تک روزہ ہے جھوٹ نہیں بولنا، جب تک روزہ ہے شراب اور بری بات اور رشوت اور فلاں فلاں برا کام نہیں کرنا. جو ہی روزہ ختم ہو جاتا ہے، کھول لیا جاتا ہے، اگلے دن پھر سارے کام وہ شروع ہو جاتے ہیں جو انسان برے کام کرتا ہے. تو ایسے روزے ریاکاری اور دکھاوے کے اندر آتے ہیں. ایسی نمازیں دکھاوے کے اندر آتی ہیں جو ہم دوسروں کو دکھا رہے ہیں ہم بہت مذہبی ہیں پر ہمارا اندر نہیں بدلتا. روزہ رکھنے کے لیے خدا نے یہ لیسن دیا ہے احبار کی کتاب کے 16ویں باب کی 29ویں سے 31ویں آیت تک کہ ہمیں اپنے آپ کو پاک کرنا ہے. روزہ پاکیزگی کے اندر رکھنا پڑے گا. گناہ کی حالت میں روزہ قبول نہیں ہوگا. اور جہاں پر اجر کی بات ہے تو بائبل مقدس کے اندر قاضی صاحب، خدا میں آپ سے ایک تھوڑی سی تشریح آپ سے چاہوں گا جی کہ روزہ گناہ کی حالت میں نہیں رکھنا. نہیں رکھنا تو چاہیے. کیا گناہ گار روزہ نہ رکھے؟ وہ تو پہلے گناہ میں ہے. گنہگار روزہ اس وقت رکھ سکتا ہے جب گناہ سے توبہ کر لے. پہلے توبہ اپنے ہے. گناہوں کی معافی کے لیے روزہ رکھ سکتا ہے. اپنے گناہوں کی معافی کے لیے روزہ رکھ سکتا ہے. خدا سے التجا کر سکتا ہے خدا میرے گناہ معاف کر، اور خدا ایسے شخص کو پیار کرتا ہے اور اس کے گناہ فوری معاف کر دیتا ہے. ہاللیلویا. ہاں جی. اگر ہم گناہ کی حالت میں زندگی بسر کر رہے ہیں تو ناظرین یاد رکھیں کہ ہم ان گناہوں کے لیے خداوند اپنے خدا کے آگے جھک سکتے ہیں. میرے اندر سگریٹ کی علت ہے، میرے اندر شراب نوشی کی علت ہے، میرے اندر زناکاری کی عادت ہے، میرے اندر ریاکاری کی عادت ہے، میرے اندر بغض ہے، میرے اندر لالچ ہے. تو کیا کرنا ہے؟ ہمیں خداوند اپنے خدا کے آگے جھکنا ہے. خداوندہ، میں ان عادات سے عاجز ہوں، مجھے یہ اچھا نہیں لگتا. خداوند اب تو مجھے قبول کر، اور میں ان عادات کو ترک کرتا ہوں، انہیں چھوڑتا ہوں. توبہ کی بات ہو رہی ہے نا. نینوا کے لوگوں نے جب انتہائی بدی اور گناہ کیا اور خدا ناراض ہوا اور خدا نے ان کو وارننگ دی کہ اگر آپ نے اپنے گناہوں سے توبہ نہ کی، رائے راست پر نہ آئے، اپنی بری روشوں کو اور ہاتھ کے ظلم کو نہ روکا تو میں تمہیں برباد کر دوں گا. اور پھر یونا نبی نے منادی کی، روزہ کی کہ روزہ رکھ کر اپنے گناہ سے توبہ کرو، اور اس کا اجر انہیں ملے. اور یہاں پر یہی بات آ رہی ہے کہ وہاں پر لکھا ہے کہ ان لوگوں نے روزہ رکھا اور حلیم اور فروتن خاک اور راک پر بیٹھ کر اپنی بری روشوں سے باز آئے. اور پھر خدا نے ان کی اس توبہ کو جو روزہ میں تھی قبول کر کے اجر یہ دیا کہ اپنا عذاب جو ان پر نازل کرنا تھا اس کو روک دیا. عذاب اللہ ہی جاتا رہا. ہمیں گناہ کے اندر روزہ نہیں رکھنا چاہیے. وہ روزہ ریاکاری کے اندر آئے گا، دکھاوے کے اندر آئے گا، اور ہم انسان کو تو دھوکہ دے سکتے پر خدا کو دھوکہ نہیں دے سکتے. اور کلام میں لکھا ہے اگر تم میرے حکموں پر عمل نہیں کرتے، لوکا کی انجیل کے 6 باب کی 46ویں آیت میں لکھا ہے اگر تم میرے حکموں پر عمل نہیں کرتے تو مجھے خداوند خداوند کیوں کہتے ہو. اور پھر جو لوگ عبادت ریاضت سب کچھ کرتے پر ریاکاری کی زندگی سے باز نہیں آتے، خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں روز حشر میں اور اس وقت جب ان کی عدالت ہوگی میں صاف کہہ دوں گا آئے بدکاروں میری نظروں سے دور ہو جاؤ. دکھاوے کا روزہ، دکھاوے کی عبادت، دکھاوے کی دعائیں ہماری گناہ کے زمرے میں جائیں گی. اور زبور 109 میں لکھا ہے ان کی دعا گناہ گنی جائے گی، ان کو اجر نہیں مل گا بلکہ ان کی دعا گناہ گنی جائے گی. اجر کی بات ہو رہی ہے. ایک نظر ہم اس پر ڈالیں. پہلا اجر تو یہ ہے اگر ہم نے توبہ نہیں کی، گناہ میں ہیں، کوئی بری حرکتیں نہیں چھوڑتے، تو جب ہم توبہ کرتے ہیں روزہ کے اندر تو خدا اسے قبول کر کے ہمارا جو سزا ہے، ہماری جو اس کا قہر ہے وہ ہم سے ٹال دیتا ہے. دوسرا اجر کیا ہے؟
خدا کا کلام یوں فرماتا ہے کہ میں تجھے بلیس کروں گا، اور یسایہ کی کتاب کے 58 باب کے اندر، اور اس کی اگر ہم دیکھیں نیچے 8ویں آیت سے، تو یہ لکھا ہے جو لوگ روزہ خدا کی مرضی میں اور پوشیدگی میں اور با مقصد رکھتے ہیں، کیونکہ روزہ بغیر مقصد کے نہیں ہے۔ بغیر مقصد کے روزہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی آوارہ شخص ہوتا ہے اور وہ آوارگی میں کچھ نہیں پا سکتا ماں سوائے لوگوں کے تانے مینے۔ تو اس لیے ہمیں آوارگی کا روزہ اور آوارگی کی عبادت سے باز رہنا ہے۔ ہمیں وہ روزہ رکھنا ہے جو خدا پسند کرتا ہے، اور یسوع مسیح نے بتایا پوشیدگی میں، اور اجر دے گا ہمارا خدا، اور اجر لے گا وہ روزہ رکھنے والا شخص جو خدا کے کلام کے مطابق رکھے گا پوشیدگی میں۔ اور یہ لکھا ہے تب تیری روشنی صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی۔ یہ روشنی کیا ہے؟ یہ اجر ہے۔ یہ روشنی زندگی کو پیش کرتی ہے۔ جو اندھیرا ہے، ڈارکنس ہے، یہ گناہ کو بھی پیش کرتی ہے اور موت کو بھی پیش کرتی ہے۔ اور یہاں پر لکھا ہے تب تیری روشنی، تیرا حق اور تیری خواہش خدا پورا کرے گا، اور تجھے زندگی ملے گی، تیری صحت کی ترقی جلد ظاہر ہوگی۔ کیسا اجر ہے! تیری صحت کی ترقی جلد۔ اور پھر لکھا ہے کہ خداوند کا جلال تیرا لکھا ہے کہ چنڈاول ہوگا۔ چنڈاول سے مراد ہے حفاظت کرنے والا، کہ خداوند کی قدرت، خداوند کا جلال، اس کی حضوری ہماری حفاظت کرے گی ابلیسی قوتوں سے، اور پھر گناہ کی تاثیروں سے خداوند ہمیں بچائے گا، اور ہمارے چہرے پر نور ہوگا۔ ہم اس کو دیکھیں، موسیٰ کو 40 دن وہ پہاڑ پر گیا، اور کہا جاتا ہے کہ یہ 40 دن اس کا فاسٹنگ میں تھا، جب نیچے آیا تو چہرے پر نور تھا، یہ ایک اس کا روشنائی اجر تھی، تھا۔ یہ اس کا اجر تھا۔ پھر وہ خدا کے احکامات لے کے آ گیا، یہ پوری قوم کا اجر تھا۔ پوری قوم کو اجر ملتا ہے۔ ناظرین، بہت سارے اجر ہم خداوند اپنے خدا سے لے سکتے ہیں۔ اگر ہم بائبل مقدس میں دیکھیں تو پادری صاحب، اجر کا ذکر جو ہے، اجر کا تذکرہ جو ہے کتاب مقدس میں 47 بار آتا ہے۔ ہم اجر حاصل کر سکتے ہیں، بے شمار آیات کوٹ کی جا سکتی ہیں۔ 47 ٹائمز اجر کا ذکر آتا ہے۔ اگر اجر کا تمام آیتوں میں ہم تذکرہ کرنا شروع کریں، یہ ایک ضخیم کتاب کی صورت لے سکتا ہے۔ ناظرین، روزہ شخصی روزہ ہو سکتا ہے، آپ خاندانی روزہ رکھ سکتے ہیں، جماعتی روزہ رکھ سکتے ہیں، لیکن دکھاوے کا نہیں۔ خداوند کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اجر خداوند سے ملے گا، اور اجر خداوند میرا خدا ہی دے گا۔ ناظرین، جہاں پر پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، آپ دیکھ رہے تھے پروگرام سچے موتی، میرے بڑے معزز مہمان کے ساتھ، پادری اشرف جیلین کے ساتھ، اور اپنے میزبان بشپ ڈومنک جاوید کے ساتھ، صرف اور صرف فضل ٹیلی ویژن پر۔